الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعہ سے پہلے جمعہ کے خطبے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے ان اقوال کا ذکر چل رہا تھا جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے قیام بغداد کے دوران کس طرح سے ہر حلقے درس میں پہنچ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیث کا احیاء کیا ہے. یہ کوشش کی ہے کہ لوگ قرآن و حدیث کی طرف واپس آئیں، اسی کو دین اور شریعت کا اصل و ماخذ اور مصدر تصور کریں، اسی سے ہدایت اور روشنی حاصل کریں. یہ الگ بات ہے کہ قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے سلف کے طریقے کو اپنانا انتہائی ضروری ہے. ہمارے اسلاف نے، ہمارے بزرگوں نے، ائمہ مجتہدین نے قرآن و حدیث کو جس طرح سے سمجھنے کی کوشش کی ہے، ہمارے لیے بھی لازمی ہے کہ ہم اسی طریقے پر چلتے ہوئے قرآن و حدیث کو سمجھنے کی کوشش کریں. لیکن اگر اتفاق سے کہیں ٹکراؤ کی یا اختلاف کی صورتحال پیدا ہو جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیث سے کسی صحابی کا قول ٹکرا جائے، کسی تابعی کا قول مخالف ہو جائے، کسی تبع تابعی کی بات حدیث رسول کے مخالف ہو جائے، یا کسی امام یا مجتہد کی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ٹکرا جائے، تو اس امت کے جتنے بھی نامور لوگ ہیں، جن کا نام میں نے ابھی گنایا ہے، جو ہدایت یافتہ طبقوں میں شمار ہوتے ہیں، ان سارے لوگوں کا اصول، ضابطہ اور قانون یہی رہا ہے کہ لوگوں نے اپنی بات کو چھوڑ دیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو اپنانے کی کوشش کی ہے. تو اسی تعلق سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا ذکر چل رہا تھا. امام شافعی نے احیاء سنت کے لیے جو کوشش کی ہے، اس بے پناہ کوشش کی وجہ سے اس وقت کے، اس زمانے کے جو محدثین تھے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں
محفوظ رکھنے والے تھے اپنے سینے میں یا دوسرے لوگوں تک پہنچانے والے تھے یا اللہ کے رسول کی حدیثوں پر عمل کرنے والے لوگ تھے، انہوں نے امام شافعی کی ان کوششوں کو سراہتے ہوئے امام شافعی کو ایک لقب عنایت فرمایا تھا، اور وہ لقب یہ تھا، امام شافعی نے بھی خود بیان کیا ہے اور امام شافعی کے جو شاگرد ہیں انہوں نے بھی امام شافعی کے واسطے سے یہ بات بیان کی ہے کہ امام شافعی کو محدثین نے، بڑے بڑے علماء کرام نے، فقہاء اعظام نے ناصر السنہ کا لقب عنایت فرمایا تھا۔ ناصر السنہ کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے رسول کی سنت اور آپ کی حدیث کا دفاع کرنے والا انسان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا احیاء کرنے والا انسان، جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا دفاع کیا ہو لوگوں کی رائے اور ان کے اجتہاد کے مقابلے میں۔ یہ لقب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو دیا گیا ان کی کوششوں کے نتیجے میں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور آپ کی سنت کا کیا مقام تھا، کیا حیثیت تھی، اس سلسلے میں کچھ اقوال میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں، اور بات یہاں ختم ہوئی تھی کہ امام شافعی نے کہا تھا امام احمد ابن حنبل سے کہ آپ میرے پاس کوئی بھی حدیث لے آئیں، اگر وہ صحیح ہے، صحیح سند سے ثابت ہے، چاہے اس کی روایت کرنے والے کوفہ سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے بصرہ سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے شام کے رہنے والے ہوں، کہیں کے بھی رہنے والے ہوں، اگر میرے پاس وہ حدیث آ جائے اور میری بات اس حدیث کے خلاف ہے تو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس حدیث کا روایت کرنے والا کوفی ہے یا بصرہ سے تعلق رکھنے والا ہے، یہ تفریق نہیں ہونی چاہیے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بعد میں جو ائمہ کے ماننے والے ہوئے انہوں نے یہ تفریق اپنے درمیان پیدا کر لی کہ اگر ہمارے امام نے اس حدیث پر عمل نہیں کیا ہے تو ہم بھی اس حدیث پر عمل نہیں کریں گے۔ اسی سلسلے میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ مزید فرماتے ہیں، کہتے ہیں کل مسئلہ صح فیہ الخبر عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اہل النقل بخلاف ما قلت فانا راجع عنها فی حیاتی و بعد موتی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہر وہ مسئلہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث، کوئی خبر ثابت ہو جائے اور وہ میری کہی ہوئی بات کے خلاف ہو، یعنی گویا کہ ایک طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور دوسری طرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، اور دونوں کے درمیان ٹکراؤ پایا جاتا ہے، دونوں میں سے کوئی ایک بات ہی صحیح ہو سکتی ہے، لہذا کس چیز کو تسلیم کیا جائے، یہ مسئلہ ہے۔ امام شافعی کہتے ہیں کہ اگر ایسی صورتحال پیش آ جائے اور میں موجود ہوں، زندہ ہوں، کہتے ہیں فانا راجع عنها فی حیاتی، میں اپنی زندگی میں اپنے اس قول سے، اپنی اس بات سے، اپنے اس مسئلے سے رجوع کرنے کے لیے تیار ہوں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف ہے، کوئی بھی شخص میرے سامنے کوئی ایسی حدیث میرے پاس لے کر آ جائے۔ اور کہتے ہیں کہ زندگی ہی میں نہیں ہو بعد موتی، میں اپنی وفات کے بعد بھی کہ اگر میری زندگی میں ایسا نہ ہو سکا، میرے مرنے کے بعد کوئی شخص، کسی شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی حدیث مل جائے جو میرے قول کے خلاف ہے، لہذا میرے قول کو چھوڑ دیا جائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کیا جائے، اسی کو اپنایا جائے اور میری طرف اس قول کی نسبت نہ کی جائے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف ہے۔ یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی
حدیث کے تعلق سے، آپ کی سنت کے تعلق سے اپنا نقطہ نظر پیش کیا ہے، اتنی احتیاط آخر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کیوں اختیار کیے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی ایسی چیز جو دین کا حصہ نہیں ہے، شریعت کا حصہ نہیں ہے، وہ شریعت اور دین میں داخل نہ ہو جائے. ہم نے تو نہ جانے کتنی ایسی چیزیں دین اور شریعت میں اپنی طرف سے داخل کی ہوئی ہیں جن کو بدعات کا نام دیا جاتا ہے. شمار اگر کرایا جائے تو ایک لمبی فہرست ہوگی، لیکن اس امام نے اپنی زندگی میں بھی یہی کوشش کی اور مرنے کے بعد بھی یہ اعلان کر کے دنیا سے چلا گیا کہ میرے نام پر کوئی ایسی چیز دین کا جز نہ بن جائے جو دین اور شریعت نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے سراسر خلاف ہے، تو میں اسے رجوع کرتا ہوں اپنی زندگی میں بھی اور اپنی وفات کے بعد بھی. اتنی احتیاط ہمارے ائمہ نے اختیار کی ہے دین اور شریعت کے معاملے میں. اور اس کے بعد ایک اور قول ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا. امام شافعی کہتے ہیں اذا رأيتموني اقول قولا وقد صح عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم خلافه فاعلموا ان عقلی قد ذهب. امام شافعی کہتے ہیں اذا رأيتموني اقول قولا، جب تم لوگ مجھے یہ دیکھو یہ سمجھو میرے سلسلے میں کہ میں کوئی بات کہہ رہا ہوں اور وہ بات ایسی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف ہے. میں ایک بات کہہ رہا ہوں، مسئلہ بیان کر رہا ہوں، اور وہ مسئلہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف ہے، تو کیا ہونا چاہیے؟ امام صاحب کو ٹوکنا چاہیے نہیں ٹوکنا چاہیے؟ امام صاحب یہ سمجھ لینا چاہیے جو کچھ کہہ رہے ہیں سب سے صحیح ہے؟ نہیں، امام صاحب نے اپنے ماننے والوں کو جو عقیدت مند ہیں ان کو یہ سبق سکھایا ہے کہ ان کو کیا کرنا ہے. کہتے ہیں فَعْلَمُوا أَنَّ عَقْلِي قَدْ ذَهَبَ، اگر میری عقل کام کر رہی ہے، میں ہوش و حواس میں ہوں، حدیث رسول کے خلاف میں ایک بات کہہ رہا ہوں، لہذا یہ سمجھ لینا کہ میری عقل اس وقت کام نہیں کر رہی ہے. ایک صاحب ایمان شخص جان بوجھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے خلاف کوئی بات کہے، کوئی فتویٰ دے، یہ ممکن ہے؟ ہو سکتا ہے؟ نہیں ممکن ہے. لہذا اگر میرے سلسلے میں کوئی ایسی بات تم کو نظر آئے تو یہ سمجھ لینا کہ میں مجنون ہوں، پاگل ہوں، دیوانہ ہو گیا ہوں، میری عقل کام نہیں کر رہی ہے. اس لیے کہ صحیح معنی میں اگر کوئی صاحب ایمان ہے تو وہ کبھی بھی اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف نہ کوئی فتویٰ دے سکتا ہے نہ کوئی بات کر سکتا ہے، یہ تصور کرنا. لیکن ہم امام شافعی سے عقیدت رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، اور دیگر ائمہ مجتہدین سے عقیدت رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، لیکن ہمارا کیا حال ہے؟ ہماری عقل کو کیا ہو گیا ہے؟ ہم کتنے ایسے موقع آتے ہیں اپنے آپ کو سچا اور پکا مسلمان سمجھتے ہیں، ہوش و حواس میں بھی ہوتے ہیں، کوئی شخص ہمارے پاس کسی مسئلے کی صحیح دلیل صحیح حدیث لے کر آتا ہے اور اس کو ہم صاف صاف الفاظ میں اس کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ حدیث ہمارے عمل کے لیے نہیں ہے، ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، حالانکہ ہماری عقل کام کر رہی ہوتی ہے اس وقت. تو ہمارا یہ حال ہے، یہ رویہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ساتھ، کہ ہم جیسے ہی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حدیث ہمارے مسلک کے خلاف ہے یا ہمارے امام کے مسلک کے خلاف ہے، فوراً اس کو رد کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر صحیح معنی میں ہم صاحب ایمان ہیں تو سوچنا ہوگا، غور و فکر کرنا ہوگا کہ ان ائمہ نے یہ تعلیم ہم کو نہیں دی کہ ہم حدیثوں کو ٹکرائیں. جو طریقہ ہم نے حدیثوں کو ٹکرانے کا اختیار کیا ہوا ہے، اور اس سے زیادہ بڑی باتیں اگلے قول میں امام شافعی نے کہی ہے. امام شافعی کے شاگرد ہیں حرملہ ابن یحییٰ مصری، مصر سے ان کا تعلق ہے، امام شافعی کے خاص شاگرد ہیں،
اور ان کے مسائل کو نقل کرنے والے حرملہ ابن یحیٰ مصری کہتے ہیں کہ امام شافعی نے فرمایا ہے کل ما قلت فکان عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم خلاف قولی فما یصح مما یصح فحدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم اولا فلا تقلدونی. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہر وہ بات جو میں نے کہی ہے, کوئی ایک دو مسئلہ نہیں ہے, جتنی بھی باتیں میں نے کہی ہیں ان کو کیا ہونا چاہیے, ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, صحیح سنت, صحیح حدیث پر پرکھنا چاہیے. آیا کہ یہ اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف تو نہیں ہے امام شافعی نے جو فرمایا ہے. کہتے ہیں کہ میری کہی ہوئی ہر بات اگر وہ اللہ کے رسول کی صحیح حدیث کے خلاف ہو جائے, ہاں, لہذا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امام شافعی نے اپنے ماننے والے اپنے شاگردوں کو یہ تعلیم دی کہ میری ہر بات آنکھ بند کر کے قبول نہ کر لینا, یہ دیکھنا کہ امام شافعی کی بات اللہ کے رسول کی حدیث کے خلاف تو نہیں ہے کہیں. لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے امام صاحب نے یہ بات کہی ہے تو صحیح ہوگی, یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے امام صاحب نے جو باتیں کہی ہیں سب صحیح ہیں. امام شافعی کہتے ہیں کہ میں نے کوئی بات کہی ہے اور وہ صحیح حدیث کے خلاف ہو جائے تو کیا کریں گے آپ, کیا کرنا ہوگا آپ کو؟ کہتے ہیں فحدیث النبی صلی اللہ علیہ وسلم اولا, لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث زیادہ حقدار ہے کہ اسی پر عمل کیا جائے. یہاں میں اس پر ذرا گفتگو کرنا چاہتا ہوں. امام شافعی نے حدیث کا لفظ یہاں ذکر کیا ہے, اللہ کے رسول کی حدیث پر عمل کیا جانا چاہیے. اگر صحیح حدیث میرے قول کے خلاف ہو جائے, آج کسی مسئلے کی کوئی دلیل مل جاتی ہے اور کوئی دوسرے شخص کے پاس لے کر جاتا ہے اور اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ بھئی یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے, آپ جس مسئلے پر عمل کر رہے ہیں وہ اس حدیث کے خلاف ہے, لہذا لوگ عام طور سے کہہ دیتے ہیں یا مشہور ہے یہ بات لوگوں کے درمیان اور مجھ سے کچھ لوگوں نے تذکرہ کیا ہے, کہتے ہیں کہ جو آپ ذکر کر رہے ہیں وہ حدیث ہے, حدیث منسوخ بھی ہو سکتی ہے, حدیث اور نہ جانے کیا کیا اس کے عذر پیش کرتے ہیں عمل نہ کرنے کے لیے, ایسی بھی ہو سکتی ہے, ویسی بھی ہو سکتی ہے. عمل کس پر کر کیا جائے؟ عمل کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چاہیے. ہمیں سنت دکھاؤ کہ اللہ کے رسول کی سلسلے میں سنت کیا ہے, ہم سنت ہوگی تب عمل کریں گے, اگر حدیث ہے تو اس پر عمل نہیں کریں گے. ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی حدیثوں کو ٹھکرانے کے لیے بہت سارے عذر ہیں, بہت سارے بہانے ہیں, بلکہ کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں. اگر حدیث ہمارے مسلک کے خلاف ہے, کہتے ہیں کہ اس کا راوی جو ہے وہ فقیہ نہیں ہے, شریعت کے مسائل وہ اچھی طرح سے سمجھتا نہیں تھا, اس لیے ہم اس پر عمل نہیں کریں گے. دوسری حدیث لائی جاتی ہے, کہتے ہیں یہ حدیث مشہور نہیں ہے. تیسری حدیث لائی جاتی ہے, کہتے ہیں کہ یہ عقیدے کے باب میں اس کو قبول نہیں کیا جائے گا. چوتھی حدیث لائی جاتی ہے, کہتے ہیں کہ اس کا روایت کرنے والا ایک ہی شخص ہے, خبر واحد ہے, اس کو قبول نہیں کیا جائے گا. لہذا دکھاؤ اللہ کے رسول نے جو کر کے دکھایا ہے وہ لاؤ ہمارے پاس, ہم اس پر عمل کریں گے. حدیث اور سنت میں فرق ہے, میں تسلیم کرتا ہوں, حدیث اور سنت دونوں میں فرق ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. لفظ سنت الگ ہے, لفظ حدیث الگ ہے, ڈکشنری اٹھائیں گے دونوں میں الگ الگ معنی ملیں گے حدیث اور سنت کے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے جو فرق کیا ہے اس سے ہمارا مقصود کیا ہے؟ بعض محدثین نے بھی فرق کیا ہے حدیث اور سنت میں, لیکن انہوں نے ان کا مقصد کیا تھا؟ ان کا مقصد اللہ کے رسول کی حدیث کو ٹھکرانا نہیں تھا, اس کو رد نہیں کرنا تھا. لیکن ہم نے جو سنت اور حدیث میں فرق کیا ہے کس لیے کیا ہے؟
وہ حدیث کا انکار کرنے کے لیے تاکہ ہمیں حدیث پر عمل نہ کرنا پڑے, چونکہ یہ حدیث ہمارے رسول کا ہمارے امام کے مسلک کے خلاف ہے, اس لیے ہم نے یہ فرق بیان کیا ہے, اور نہ اور کوئی وجہ نہیں ہے. بالعموم محدثین کے درمیان, علماء کرام کے درمیان, فقہا کے درمیان عام طور سے کوئی فرق نہیں کیا جاتا ہے. جو حدیث ہے وہ سنت ہے, جو سنت ہے وہ حدیث ہے. عام طور سے محدثین فرق نہیں کرتے, اور فرق کرتے بھی ہیں تو اس کی اور وجہ ہے, وہ میں نہیں ذکر کرنا چاہتا ہوں, کیا وجہ, تفصیل لمبی ہو جائے گی. فرق کرتے ہیں لیکن ان کا مقصد اللہ کے رسول کی حدیث کو ٹھکرانا نہیں ہے, رد نہیں کرنا ہے, عمل کرنا ہے. لیکن ہم نے جو فرق کیا ہے اس کے پیچھے کیا چیز کار فرما ہے, وہ یہ ہے کہ چونکہ ہمارے امام کے مسلک کے خلاف ہے اس لیے ہم اس پر عمل نہیں کریں گے, اس لیے ہم یہ فرق کرتے ہیں. حدیث کی 6 مشہور کتابیں, 2 کتابیں صحیح بخاری صحیح مسلم. صحیح بخاری کے نام میں سنت کا لفظ آتا ہے, شامل کیا گیا, لیکن باقی جو 4 کتابیں ہیں ان کا نام کیا ہے, جامع سنن ترمذی کہا جاتا ہے, سنن ابی داؤد کہا جاتا ہے, سنن ابن ماجہ, سنن نسائی. یہ 4 کتابیں ہیں, ان کا نام کیا ہے, سنن ہے, سنت کی جمع سنن ہوتی ہے, ان کا نام کیا ہے, سنن ہے. لیکن کیا واقعی اس میں اللہ کے رسول کی وہی سنت ذکر کی گئی ہے جو آپ نے کر کے دکھائی ہے, جو آپ کے فعل سے ثابت ہے, یا کہتے ہیں کہ تواتر کے ساتھ اللہ کے رسول نے جس پر عمل کیا ہو, ان 4 کتابوں میں وہی چیزیں ذکر کی گئیں. ان 4 کتابوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قولی حدیثیں بھی ذکر کی گئی, فعلی حدیثیں بھی ذکر کی گئی, تقریری حدیثیں بھی ذکر کی گئی, اوصافی یا وصفی یا صفتی حدیثیں بھی ذکر کی گئی. نام ہے سنت, اور اس کے ضمن میں حدیث کی ساری اقسام جو ہوتی ہیں وہ سب اس میں ذکر کی گئی ہے. کوئی فرق نہیں کیا ہے محدثین نے ان کتابوں کے اندر. اور میں ایک مثال سمجھنے کے لیے دیتا ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں, یہ حدیث اللہ کے رسول کی صحیح بخاری میں موجود ہے, صحیح مسلم میں موجود ہے, میں نے سنن ترمذی سے نقل کی ہے. کیا ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا, اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ, جب نماز کے لیے اقامت ہو جائے تو اس وقت کوئی دوسری فرض نماز کے علاوہ کوئی دوسری نماز پڑھنا جائز اور درست نہیں ہے. یہ کون سی حدیث ہے, یہ قولی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. فرض نماز کے لیے اقامت ہو جائے, کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ مسجد کی پچھلی صف میں یا مسجد کے کسی مقام پر سنتیں اپنی جاری رکھے, کوئی دوسری نماز پڑھتا رہے, اس لیے کہ فرض نماز کے لیے اقامت ہو چکی ہے, اللہ کے رسول کی حدیث ہے. تو سوال یہ ہے کہ اس پر عمل ہوگا کہ نہیں ہوگا. یہ فعلی حدیث تو اللہ کے رسول کی ہے نہیں, کون سی حدیث ہے, یہ قولی حدیث ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو فعلی حدیث پر جو آپ اتنے کر کے دکھایا اسی پر عمل کریں گے. یہ آپ کی قولی حدیث پہ عمل ہوگا کہ نہیں ہوگا. امام ترمذی نے آپ کی یہ قولی حدیث ذکر کرنے کے بعد فرمایا ہے, قال الامام الترمذی والعمل على هذا عند اهل العلم, اللہ کے رسول کی قولی حدیث ہے, کہتے ہیں کہ اہل علم کے نزدیک اس حدیث پر عمل ہے. یہ اہل علم کون ہے, ان کا ذکر بھی فرما دیا ہے, کہتے ہیں من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وغیرہم. کون اہل علم, صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر عمل کیا ہے, اور صحابہ کے بعد جو ائمہ مجتہدین ہیں ان میں سے اکثریت نے اس پر عمل کیا ہے. سفیان ثوری ہے, ابن مبارک ہے, امام شافعی, امام احمد ہے, امام اسحاق ہے, ان سب نے اس پر عمل کیا ہے. سوال یہ ہے کہ یہ قولی حدیث ہے تو اس پر لوگوں نے عمل کیا ہے کہ نہیں کیا ہے. صحابہ عمل کریں, اور ہم یہ کہہ کے ٹھکرا دیں کہ نہیں, یہ آپ فعلہ ہی اللہ کے رسول کا, ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے, تبھی عمل کریں گے.
اور شاید اسی کا نتیجہ ہے. یہ ہماری غلط فہمی کا نتیجہ ہے کہ ہماری مسجدوں میں فجر کی فرض نماز کی جماعت کھڑی رہتی ہے اور لوگ پچھلی صف میں فجر کی سنتیں پڑھتے رہتے ہیں. ادھر فرض نماز کھڑی ہوئی ہے, لوگ پچھلی صف میں فجر کی سنتیں ادا کر رہے ہیں. اس حدیث کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو یہ ہماری فجر کی سنتیں جائز ہیں یا جائز نہیں ہیں؟ اس ادارے کے ایک معزز استاد ہے, صحیح بخاری کے استاد ہے, جس مسجد میں وہ فجر کی نماز پڑھتے ہیں وہاں ایک بڑی تعداد کو دیکھا کہ وہاں نماز کے لیے جماعت کھڑی ہوئی ہے اور لوگ پیچھے سنتیں پڑھ رہے ہیں. انہوں نے بات کی امام صاحب سے اور لوگوں سے بھی بات کی کہ اللہ کے رسول نے تو منع فرمایا ہے اس سے, اور آپ سنتیں پڑھ رہے ہیں, فرض نماز کے ہوتے ہوئے اس کی کیا گنجائش ہے, کیوں ایسے کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہمارے مسلک میں اس کی گنجائش ہے, اس کی اجازت ہے. آپ کے مسلک میں اس کی گنجائش ہے, اس لیے آپ حدیث رسول پر عمل نہیں کرتے ہیں. فرض کر لیجئے کہ جس سے آپ عقیدت رکھتے ہیں, جس کی آپ تقلید کرتے ہیں, اس کے سامنے کوئی عذر رہا ہو جس وجہ سے اس نے اس حدیث پر اللہ کے رسول کے عمل نہیں کیا, لیکن آپ کے پاس تو کوئی عذر نہیں ہے. آپ کے پاس کیا عذر ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صریح حدیث ہوتے ہوئے آپ اس کو ٹھکرا دیتے ہیں کہ یہ قولی حدیث ہے, یہ عملی حدیث نہیں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور تضاد یہ دیکھیے, حیرت کی بات یہ ہے کہ ہم سارے مسائل میں اپنے آپ کو نادان سمجھتے ہیں, ہمیں شریعت کا دین کا علم نہیں ہے, لیکن اتنا دقیق فرق کہ سنت کیا ہے اور حدیث کیا ہے, اس میں کیا فرق ہے؟ حدیث پر عمل ہوگا اور سنت پر, حدیث پر عمل نہیں ہوگا اور سنت پر عمل ہوگا, ہم یہ سمجھ سکتے ہیں. اور ہم کئی خطبوں سے میں یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ ایک طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہو, آپ کی حدیث ہو, آپ کا فعل ہو, آپ کی تقریر ہو, دوسری طرف امت کا کوئی بھی فرد ہو, اس کی کوئی بھی بات ہو, دونوں میں ٹکراؤ ہو جائے تو آپ کس کے حق میں فیصلہ کریں گے, کس کی بات مانیں گے؟ سیدھی بات ہے, ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانیں گے, اس پہ عمل کریں گے. یہ بات تو سمجھ میں نہیں آتی ہے, لیکن یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ یہ حدیث ہے, یہ سنت ہے. سنت ہے تو عمل کریں گے, حدیث ہے تو عمل نہیں کریں گے. اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جماعت فجر کی کھڑی ہوئی ہے, آپ تو جو جماعت میں شامل ہوتا ہے اس کو سورہ فاتحہ پڑھنے کی اجازت بھی نہیں دیتے. کیوں؟ کہتے ہیں کہ اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون, قرآن جب پڑھا جائے تو خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے, غور سے سنو اور خاموش رہو. اس لیے جماعت میں امام کے پیچھے زور سے قرائت چاہے ہوتی ہے وہاں سورہ فاتحہ مقتدی کو پڑھنے کی اجازت نہیں دیتے ہیں, اس لیے کہ وہ قرآن نہیں سن پائے گا. لیکن میں یہ سوال کرتا ہوں, پوچھتا ہوں, اگر آپ کی عقل یہ گوارا کرتی کہ فجر کی سنتیں آپ پیچھے پڑھ رہے ہیں, امام قرآت یہاں پر کر رہا ہے, وہ آپ پر لازم نہیں ہے کہ آپ اس کو غور سے سنیں, اپنی نماز چھوڑ کے آئے اور اس نماز میں شامل ہو جائے, یہ بات آپ کی سمجھ میں نہیں آتی؟ قرآن کی آیت تو اس صورت میں بھی لازم ہے اور اس صورت میں بھی لازم, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن پر یہ قرآن نازل ہوا انہوں نے ہی یہ بتلایا کہ سورہ فاتحہ کے علاوہ آپ نہ پڑھیں, سورہ فاتحہ پڑھ لیں, اس کی اجازت ہے امام کے پیچھے, اگرچہ امام قرآت کر رہا ہو. جس پر قرآن نازل ہوا اس نے یہ بتلا دیا, لیکن ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن سنتیں جو فجر کی ہیں وہ پیچھے جماعت سے الگ ہٹ کے ہم اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہمارے امام صاحب کا مسلک ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اتنا تعصب اختیار نہ کریں. تو یہ صحیح حدیث بخاری کی روایت ہے, اس کو تو ہم نے یہ کہہ کے رد کر دیا کہ یہ سنت نہیں ہے, یہ حدیث ہے. اب میں ایک اور حدیث ذکر کرتا ہوں, کیا ہے؟ انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, وہ اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ اللہ کے رسول کی طرف نسبت کی گئی ہے,
کیا نسبت کی گئی ہے؟ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے یکون فی امتی رجل یقال له محمد ابن ادریس، کہ میری امت میں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، ایک ایسا شخص پیدا ہوگا جسے محمد ابن ادریس کہا جائے گا. محمد ابن ادریس یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا نام ہے. گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی فرمائی ہے کہ میری امت میں ایک ایسا شخص پیدا ہوگا جس کا نام محمد ابن ادریس ہوگا، لیکن اس کا کام کیا ہوگا؟ یہ اس امت کے لیے مفید ہوگا، کارآمد ہوگا یا مضر ہوگا، آپ وہ بھی سن لیجئے. کہتے ہیں اضر علی امتی من ابلیس، کہ یہ شخص میری امت پر ابلیس سے زیادہ مضر ہوگا، نقصان دہ ہوگا. گویا کہ ابلیس کو بھی یہ شخص پیچھے چھوڑ دے گا لوگوں کو گمراہ کرنے میں. آپ تصور کیجئے، سند سے قطع نظر کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ایسی بات بیان کر سکتے ہیں کہ اتنا بڑا جلیل القدر امام دین اور شریعت کا، جس نے یہ حیائے سنت کا تجدیدی کارنامہ انجام دیا ہو، اللہ کے رسول اس کو کہے کہ وہ ابلیس شیطان سے بھی برا ہوگا، امت کے لیے مضر ہوگا، نقصان دہ ہوگا؟ یہ بھی قولی حدیث ہے، یہ لیکن اس پر کیوں عمل ہے؟ اس کو کیوں ذکر کیا گیا ہے؟ میں سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں، وہ آگے میں پوچھوں گا، لیکن ابھی حدیث سمجھ لیجیے، حدیث ہے کیا. اس کے بعد کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا وَيَكُونُ فِي أُمَّتِي رَجُلٌ يُقَالُ لَهُ أَبُو حَنِيفَةٌ، میری امت میں ایک شخص پیدا ہوگا جسے ابو حنیفہ کہا جائے گا. وہ کیا ہوگا؟ اس کی صفت کیا ہوگا؟ کہتے ہیں کہ ہوا سراج امتی، وہ میری امت کا چراغ ہوگا، سورج ہوگا، یعنی اس سے لوگوں کو ہدایت ملے گی، روشنی ملے گی، وہ لوگوں کی اصلاح کا کام کرے گا. یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب نسبت کی گئی ہے. اس سے پہلے جو حدیث میں نے آپ کو بیان کی تھی وہ کیا تھی؟ اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ، صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت. یہ بھی حدیث ہے، لیکن یہاں لوگوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، اس کو تسلیم نہیں کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بھی تو قول ہے، یہ بھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قولی حدیث ہے. لوگوں نے اس کو کیوں تسلیم کیا ہے؟ فقہ کی مشہور کتاب ہے الدر المختار، اس کی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 52 پر یہ حدیث اور اس طرح کی ایسی حدیثیں گھڑی گئی ہیں جن سے عیسیٰ علیہ السلام جو ایک نبی ہے، موسیٰ علیہ السلام جو ایک نبی ہے، ان کی توہین ہوتی ہے. تو ہم اس طرح کی قولی حدیثیں اس لیے تسلیم کرتے ہیں، اس لیے مانتے ہیں، چونکہ ان حدیثوں میں ہمارے امام کی شان میں تعریفی کلمات کہے گئے ہیں، اور صحیح حدیث کو ہم ٹھکرا دیتے ہیں اس بنیاد پر چونکہ وہ ہمارے مسلک کے خلاف جاتی ہیں. کس قدر افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کے اندر اتنا تعصب پیدا ہو جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے تعلق سے. کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اس حد تک ہمارے دفاع کے محتاج تھے یا محتاج ہوں گے؟ اتنا بڑا فقہ کا امام، اور اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی عظمت دی ہو، اتنا احترام کیا ہو. کہتا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اذا صح الحدیث فهو مذہبی، جب حدیث صحیح ہو جائے تو وہی میرا مذہب ہے، وہی میرا مسلک ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ ان کے ماننے والے ہیں وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو ماننے کے لیے تیار نہیں. یہ آخر کون سی عقیدت ہے امام صاحب سے؟ کون سی محبت ہے امام شافعی سے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے، یا امام احمد ابن حنبل سے، یا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے؟ یہ کون سی عقیدت ہے؟ ان ائمہ نے تو ہمیشہ حدیث رسول کا احترام کیا ہے، ادب کیا ہے، اور اپنے مرنے کے بعد بھی یہ کہہ گئے کہ اگر کوئی حدیث اللہ کے رسول کی میرے قول کے خلاف آ جائے تو اللہ کے رسول کی حدیث ہی پر عمل کیا جائے گا، میرے قول پر، میرے فتوے پر، میرے اشتہار پر عمل نہیں کیا جائے گا. لیکن مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے کہ ہر موقع سے کوئی نہ کوئی بہانہ، کوئی ایسا عذر تلاش کر لیتے ہیں جس سے حدیث کو رد کر دیا جائے، ٹکرا دیا جائے. اللہ رب العزت سے
دعا ہے کہ اللہ رب العزت مسلمانوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، آپ کی سنت کی عظمت اور اس کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ صرف زبانی ادب و احترام کافی نہیں ہے، ہر مسلمان کا یہ شیوا ہونا چاہیے کہ جب بھی کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے سامنے آئے تو آپ یہ کہیں، یہ جواب آپ کا ہونا چاہیے کہ ہم اس حدیث پر اس کی تحقیق کریں گے، اس کو دیکھیں گے، اور اگر صحیح ہو جاتی ہے تو ہم اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں، بجائے اس کے کہ یہ کہیں کہ چونکہ ہمارے مسلک کے خلاف ہی. یہ بات کسی بھی مسلمان کے شاہ نشان نہیں ہے، اس لیے کہ ائمہ کا جو مسلک ہے، جو مذہب ہے، وہ یہی ہے کہ ان کے فتوے پر عمل نہ کیا جائے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہی پر عمل کیا جائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.